उधर मान ले और जोर कपड़े भी آپ انڈیا کی طرف سے دیکھا یہ جناب محمد شفیع پنڈت صاحب جو ہیں نیشنل پریزیڈنٹ ہیں اور ایس پی ورما صاحب جموں کشمیر اسٹیٹ پریزیڈنٹ ہیں اور یونٹ کے پریزیڈنٹ محمد اسلم اور چیئرمین عبد المجید بچو پاڈر نواسی یہ ہیں انہیں کے مادھیم سے ان کی وساطت سے یہ سارا پروگرام ہوا اور آج ہم نے یہ ڈیسیجن لیا ہے یہاں پر کہ ہمارے وزیر جو ہیں یہاں پر منسٹر جناب چب صاحب وہ کافی اس میں دلچسپی رکھتے ہیں ہمیں امید ہے کہ چیف صاحب اس طرف کافی توجہ دیں گے اور ٹوریزم ڈپارٹمنٹ بھی توجہ دے گا لیکن ہم پھر سے ایک بار پاڈر کے لوگ محمد شفیع پنڈت اور ایس پی ورما صاحب اور کشتواڑ یونٹ کے شکر گزار ہیں مشکور ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے پاڈر کو اس پروگرام کے لیے انہوں نے اجازت دی اور یہ پروگرام بہت سکسیزفلی کامیاب رہا سر یہ مجھے بتا دو